پاکستان سب سے زیادہ صاف ہوتا ہے. تمام چیزیں سن کے دکھا دیے گی ہم دونوں کی تھوڑا اس طرح گاڑی کے ساتھ وہ بھی دکھاؤ سکیں گے. طلب چاہیں گے ہم بس صرف ہاں دیکھو لوکل لوگ ہیں سارے آ رہے ہیں آئس کریم کھا رہے ہیں. اس لیے نہیں ہے کہ یہاں پر وسائل نہیں دیے جا رہے ہیں. جب آپ وسائل دیں گے تو مسائل جو ہیں وہ حل ہوں گے. لوگ جو ہیں ہوٹل انڈسٹری کی طرف آ جائیں گے. ٹورسٹ یہاں لاکھوں کے حساب سے آتا ہے. پچھلے سال 10 لاکھ سے زیادہ ٹورسٹ آیا گلگت بلتستان میں, لیکن یہاں ہوٹل کوئی تھا ہی نہیں. آپ کے پاس کنجراپ کے اندر, آپ ویلی کے اندر کہاں ہے ٹورسٹ, سوری آپ کے پاس ہوٹل, آپ کے پاس جائیں استور میں کہاں پر آپ کے پاس ہوٹل ایسے ہیں جہاں پر ٹورسٹ جا سکے. تو ٹورسٹ یہاں آ کے خوار ہو جاتا ہے. تو ہماری گزارش یہ ہے کہ گورنمنٹ کم از کم یہ فیبریکیٹڈ ہاؤس جو ہیں ان کے اوپر گلگت بلتستان کو کم از کم ٹیکس فری زون کرے, ٹیکس فری کرے یہاں پر, تو وہ چائنا سے وہ ہاؤسز لا کے یہاں پر اسٹیبلش کر سکیں تاکہ ہمارا ٹورسٹ جو ہے وہ اس طرف راغب ہو سکے. علاقہ گلگت بلتستان جنت بے نظیر کی مثال رکھتا ہے. یہاں پہ ٹوریزم کو اگر حکومت, صوبائی حکومت پلس فیڈرل حکومت مل کے اگر اس ٹوریزم کے ڈپارٹمنٹ میں تھوڑی سی امپرومنٹ لائے تو معیشت کا بہت سارا بوجھ یہ ٹوریزم والا جو ڈپارٹمنٹ ہے یہ حکومت کو دے سکتا ہے. لیکن ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں پہ آبشاروں سے لے کے پہاڑوں سے لے کے جناب علی قدرتی جو سرسبزہ جنگلات مختلف قسم کے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں یہاں پہ ہیں, لیکن ان کو یوٹیلائز کرنے کے لیے نہ ہی عام پرائیویٹ پبلک کو اویئرنیس دی جاتی ہے نہ ہی گورنمنٹ کی طرف سے کوئی مثبت اقدام کیا گیا ہے. گلگت بلتستان ہوٹل مالکان کا یہ کہنا ہے کہ اگر حکومت بجٹ کے اندر پری فیبریکیٹڈ ہاؤسز کو ڈیوٹی فری کر دیتی تو یقیناً گلگت بلتستان کو معیشت کے حوالے سے سوئٹزرلینڈ بنایا جا سکتا تھا. کیمرہ مین مجاہد حسین کے ساتھ وجاہت علی, ہم نیوز گلگت.